ومحمد وعبد الله، كيف حالكم؟ كيف أنتم جميعا؟ كيف الدروس؟ هل تفهمون الدرس جيدا؟ عساكم بخير إن شاء الله، ولعلكم تفهمون الدرس جيدا وتحفظون الحوارات والمفردات والتعبيرات، وجزاكم الله خيرا على حل التدريبات والواجبات المنزلية. وأنا أستمع إلى مقاطعكم وأقرأ ما تكتبونه من واجبات. بارك الله فيكم ونفع الله بكم، وإن شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله جميعا. كيف حالك؟ أنا بخير يا عمار، وكيف أنت؟ أنا بخير والحمد لله. نعم، ننتظر الطلاب قليلا، ثوڑا انتظار کرتے ہیں، چار پانچ اور جوائن کریں، پھر انشاءاللہ شروع کریں گے. تب تک اگر کوئی کوئسچن ہے، کوئی آپ کو کنفیوژن ہے کسی بھی حوالے سے، آپ کر سکتے ہیں. اي سؤال؟ هل عندكم سؤال؟ لا. ما شاء الله، هذا يدل على فهمك جيدا. هل كجواب جو انا عموما نعم يا لا سے ہوتا ہے نا، تو آپ نے بالکل صحیح سمجھ لیا ہے. كم سورة تحفظ من القرآن الكريم؟ اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ كم سورة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. كم سورة تحفظ يا عمار من القرآن الكريم؟ ايش كان مطلب كيا؟ كم سورة؟ سر میں نے، السلام عليكم سر، میں نے کچھ دنوں سے باہر تھا اپنے گھر سے، تو میں آج آیا ہوں، تو میں نے اتنے سارے ہوم ورک نہیں کیے تھے، لیکن میں نے اب سارے ہوم ورک کر لیے ہیں، تو کل میں آپ کو بھیج دوں گا، تو آپ انہیں چیک کر لیجیے گا. طيب طيب، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. نام لکھ کے بھیج دیں، مجھے بھی بھیج دیں، اور گروپ میں بھی بھیج دیں، تاکہ کوارڈینیٹر نوٹ کرے. آج کلاس 7:10 پر ہوگی، 7:10 تک ہوگی. 7:10 تک ہوگی، ہاں. بسم اللہ کریں جی، ابھی طلبا اسٹوڈینٹس جتنے آگے ہیں ان کے ساتھ ہم شروع کرتے ہیں. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح یا فتاح. اگر آپ سبق شیئر کر رہے ہیں یا میں کروں ادھر سے؟ پہلے تدریبات ہیں یا پہلے حوار ہے؟ عبداللہ، السلام علیکم. السلام علیکم. ایک تدریب کرنا ہے پہلے. السلام علیکم یا استاد، مجھے بھی کو ہوسٹ بنا دیں تاکہ میں شیئر کروں. السلام علیکم. شکر. اچھا، ابھی ہم سب کو میوٹ کر دیں گے. طيب بسم اللہ. Thank you.
مفردات إضافية. انظر واستمع وأعد. اچھا مفردات تو آپ کو معلوم ہے, وکیبلری مفرد جو ہے اللفظ کو کہتے ہیں, مفردات مطلب اس کا مقصد ہے الفاظ, وکیبلری. ٹھیک ہے, کوئی بھی الفاظ, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی زبان جو ہے, کوئی بھی جتنے بھی جملے ہیں وہ ظاہر بات ہے مفردات سے ملتے ہیں, اور یہ جملوں سے پیراگراف بنتا ہے, پیراگراف سے پھر جو ہے کلام اور بات, اور اسی سے مقالہ, اسی سے جو ہے نا ہماری بات چیت کنورزیشن اسی سے بنتے ہیں. تو ایک کنورزیشن کے اندر مختلف جملے ہوتے ہیں, تو جملے جو ہے مفرد سے بنتے ہیں. کلیئر ہے؟ مفردات اضافیہ, اور اس میں مفردات میں یہ ہم نے پہلے پڑھا تھا تعداد, واحد اثنان ثلاثة اربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة, ایک سے دس تک. هذا الذي درسناه العدد من واحد الى عشرة, تمام. والآن هنا اعداد ترتيبية, الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة, just like first second third fourth fifth. The previous was 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2. This is the difference. هذا هو الفرق. طيب, فالاولى, اقرأوا معي, اقرأوا معي, please read with me. الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة, الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة. الآن المطلوب الترتيب, الأولى, مفهوم؟ هذا سهل جدا, it's very easy. Okay, it's very easy. الأولى, ٹھیک ہے, یہاں آپ لکھیں گے الثانية, ٹھیک ہے, پھر ادھر الرابعہ آ جائے گا, یہ والا ادھر آ جائے گا, اور یہ والا ادھر آ جائے گا. اوکے, صل بین العدد و کتابتی, صل مطلب ملائیں اس کو. ٹھیک ہے, جیسے یہ ہے. ٹھیک ہے, یہ میں خود اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ ایزی بھی ہے, اور تاکہ آپ لوگوں کا بھی ٹائم بچ جائے, میں آپ کو ہوم ورک کوئی اور کسی اور قسم کا دوں گا. ٹھیک ہے, هذا واضح ان شاء الله, هذا ایزی, سہل. صل بین العددین. اچھا, ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہ مذکر ہے, اوپر مذکر میل, یہ فیمیل. اوکے, یہ والا سارے میل ہیں, اور یہ والے سارے فیمیل ہیں. چلیں, یہ آسان ہے. ٹھیک ہے, یہ انشاءاللہ آسان ہے آپ لوگوں کے لیے. نیکسٹ کی طرف ہم جاتے ہیں. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. اب یہ آپ دیکھیں, سامنے ہمارے سامنے اس وقت کیا لکھا ہوا ہے, ایک الغداء لکھا ہوا ہے اور ایک اللحم. یہ دونوں کیا ہیں؟ مأکولات میں سے, مأکول, مأکول مینس جس کو ہم کھاتے ہیں, شاہی مشروب میں سے, مشروب مینس جسے ہم پیتے ہیں, ڈرنک, جس کے ساتھ ہم ڈرنک استعمال کریں گے, جیسے آپ کہتے ہیں نا ڈرنک واٹر. ٹھیک ہے, تو یہ
پیتا ہوں جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں جو پیے جاتی مشروب اور معقول جسے کھائے جاتے ہیں. اب سوال دو قسم کے, ایک پینے کے متعلق ہے ماذا تأکل, اس کا جواب معقولات میں ہوگا, ماذا تشرب مشروب میں سے ہوگا. ٹھیک ہے, تو کوسچن آپ کا پہلا اسٹوڈنٹ جو کوسچن کرے گا وہ ماذا تأکل فی الغداء, ماذا تشرب, اشرب الشاي. ٹھیک ہے, تو یہ غدا جو ہے وجبہ ہے. ٹھیک ہے, جو آپ تین ٹائم آپ کا جو کھانا ہوتا ہے, تو ایک غدا ہوتا ہے, آپ نے پہلے پڑھا ہوگا غدا, ادھر میں لکھتا ہوں اچھا غدا, عشاء. ٹھیک ہے, عشاء یہ عین کا زبر, غدا عین کا زبر, اور ایک ہوتا ہے فطور, تیسرا ہے جو صبح ناشتہ آپ کرتے ہیں اس کو فطور کہتے ہیں. بریک فاسٹ فطور, اور غدا لنچ, عشاء ڈنر. ٹھیک ہے, کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا ابھی سوال ہوگا, جب آپ سوال کریں گے ماذا تأکل فی الفطور, ماذا تأکل فی العشاء, ماذا تأکل فی الغداء, ٹھیک ہے, وماذا تأکل فی الفطور. ٹھیک ہے, ماذا تأکل کے بعد یہ ان چاروں میں سے کسی کو استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, وہ جواب میں پھر کہے گا آکل الدجاج, اس میں جو فرسٹ ہے وہ جو جواب دینے والا ہے وہ جواب دے گا, آکل اللحم, آکل الدجاج, آکل السلطہ, آکل السمک, اسی طرح. اور جو پینے کی چیزیں ہیں جیسے قہوہ پینے کی ہے, حلیب پینے کا ہے, الماء پینے کا ہے, الشائی پینے کی ہے, تو اس میں کہے گا اشرب. ٹھیک ہے, آکل مینس آئی ایٹ, آئی ٹیک, آئی یعنی جیسے آپ کھانے کے لیے جو استعمال کرتے ہیں. اشرب مینس میں پیتا ہوں. ٹھیک ہے, آئی ڈرنک. جزاکم اللہ خیرا, لعلکم فہمتم ان شاء اللہ. الان الفرصہ لحافظ عبد الرحمن و السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعمار علیکم السلام. السلام علیکم. جی کوسچن کریں, ماذا تأکل فی الفطور؟ تأکل الدجاج. جی سب پورا جواب نہیں ہے. آکل الدجاج کافی ہے نا, ابھی نیکسٹ سوال کریں آپ. ماذا تأکل فی العشاء؟ نہیں ابھی باقی ہے نا, کھانے کا پوچھا, پینے کا نہیں پوچھا. وماذا تشرب؟ This is the second question. اشرب القهوة. First question, okay? نعم. تفضل. ماذا تأكل في العشاء؟ أكل السلطة. وماذا تشرب؟ أشرب الحليب. شكرا. خلاص شكرا عمار, شكرا حافظ عبد الرحمن. الآن عبد الرحيم, أين علي؟ ما في علي؟ ريان مير. السلام عليكم. عليكم السلام. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نعم تفضل. هذا شن کر لوں؟ استاد میں کوشچن کروں؟ جی کریں. یہ نہیں پڑھنا. میں
ماذا تأكل في الغداء؟ في الغداء؟ في الغداء أكل السمكة. وماذا تشرب؟ أشرب الماء. अभी आप क्वेश्चन करें जो जवाब दे रहे थे. أكل الدجاج ريان. ماذا تأكل؟ سوال تو انہوں نے کیا آپ جواب دیں. یہ وماذا اشربو اشربو دجاج. انہوں نے کہا کہ ماذا تأکل فی الفطور. آکلو آکل الدجاج آکلو آکل الدجاج. آکل الدجاج. وماذا تشرب پوچھے. وماذا تشرب. یہ جواب ہے. اشرب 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 الشاي. شاي. اشرب شاي. نعم احسنت احسنت. شاي. اچھا جزاكم الله خير ريان. جزاكم الله يا من كان معه عبد الرحيم. شكرا شكرا شكرا. اچھا یہ ہے نا آپ لوگوں نے جو اصل چیز جو سیکھنے کی زبان کے اندر وہ ہم نے اس سبق کے اندر یہ سیکھا کہ اگر آپ نے پوچھنا ہے آپ نے کیا کھایا ماں کیا کھاتے ہو اس میں ناشتے میں کیا کھاتے ہو ڈنر میں کیا لنچ میں کیا تو اس کے لیے آپ کوسچن کیسے کریں گے تو یہ آپ کا اس سبق کے اندر آپ کو یہ سکھایا جا رہا ہے یہ ما ذات اکل ٹھیک ہے اس سے آپ نے پوچھنا ہے جواب میں پھر مختلف جواب ہو سکتے ہیں اگر آپ چکن پسند کرتے ہیں تو آپ کہیں کہ میں آکل الدجاج ٹھیک ہے اگر آپ فش وغیرہ کھا رہے ہیں آکل السمک اگر آپ جو ہے وہ کوئی اور گوشت کھا رہے ہیں بیف مٹن وغیرہ تو آکل اللحم اور پینے کے متعلق اس طرح کوشچن کر سکتے ہیں ماذا تشرب ٹھیک ہے کیا پیتے ہیں چائے پیتا ہوں قہوہ پیتا ہوں گرین ٹی شاہ اخضر شاہ اخضر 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 مینس گرین ٹی شاہ اخضر ملک دودھ وغیرہ حلیب ٹھیک ہے اور تو یہ اس طرح اگر آپ جوس وغیرہ پیتے ہیں تو آپ کہیں گے عصیر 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 عین صاد یارا عصیر فهمتم یا جماعہ جزاکم اللہ خیر الان ننتقل الى الدرس ابھی دیکھتے ہیں ہم کیا ہیں اچھا ماشاءاللہ یہ آگے آپ کے سامنے سلائیڈ ایک دفعہ میں پڑھوں گا اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو موقع ملے گا المضیفہ المضیفہ المسافرہ یہ کیا ہوتا ہے بھائی مضیف آپ کو معلوم ہے کہ گیسٹ کو کیا کہتے ہیں اچھا مجھے لکھنے کا آپشن دے سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے چلے کوئی بات نہیں ہے تو مضیف جو ہے وہ میزبان کو کہتے ہیں ویسے ٹھیک ہے ویسے تو میزبان کو کہتے ہیں مضیف ویسے کس کو کہتے ہیں میزبان کو مضیف جسے آپ کیا کہتے ہیں ہوسٹ کہتے ہیں نا اور ضیف کس کو کہتے ہیں گیسٹ
अच्छा इसका पेज नंबर बता दें, बुक में पेज नंबर कौन सा है, क्योंकि मैं भी स्लाइड देख के पढ़ा रहा हूँ, तो अगर बुक नंबर, बुक के पेज नंबर मालूम है तो काइंडली आप जो होस्ट है, मुदीफ है, मुदीर है, वो अगर आप जबानी बताएं या लिख लें कहीं पे स्लाइड में लिख लें, ठीक है, ताकि जो स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं उनका जवाब आ जाए। अच्छा तो सबक ये चल रहा है कि मुदीफ ये शुरू से लाए, अच्छा मैं पढ़ता हूँ इसको, मुदीफ ماذا تطلبين من الطعام بعض السمك والأرز من فضلك। अच्छा ये चूंकि मुदीफ से यहाँ मुराद जो है एयर होस्ट, जो आपकी मेजबान होती हैं या होते हैं उसके अंदर ना, जब आप बाय एयर ट्रेवल करते हैं तो जो आपको सर्व करते हैं तो उसको मुदीफ कहते हैं, अगर मर्द हो तो मुदीफ, एंड में गोलता ना डाले, मुदीफ, और मुसाफिर जो है ट्रेवल, जो आप सफर कर रहे हैं वो। अब इन दोनों के दरमियान क्या बातचीत चल रही है, ماذا تطلبين من الطعام, अगर मर्द होता तो क्या होता, ماذا تطلب من الطعام, और चूंकि यहाँ पर फीमेल है तो ماذا تطلبين, आपने पहले पढ़ा था ماذا تفعل, ماذا تفعلين, ماذا تفعل يا احمد, ماذا تفعلين يا لطيفه, ये आपने पढ़ा था, तो यहाँ ماذا تطلبين من الطعام, खाने में क्या पसंद करेंगे, क्या मांगती है, بعض السمك والأرز من فضلك, سمك فش को कहते हैं, अरुज राइस चावल को, من فضلك का लफ्ज है जिसका मतलब होता है कि प्लीज काइंडली, من فضلك برائے مہربانی, من فضلك ये लफ्ज याद करें, ये अदब का लफ्ज है, ये आप किसी भी जुमले के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे उस्ताद से कह सकते हैं من فضلك هل يمكنني ان اذهب, क्या मैं जा सकता हूँ, من فضلك يا استاذ ما معنى هذه الكلمه, प्लीज बता दें इसका मतलब क्या है, तो من فضلك का आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी जुमले से पहले या एंड में। وماذا تطلبين من الشراب, पीने में क्या पसंद करेंगी या क्या मांगती है, ماء من فضلك, प्लीज वाटर, ماء, ماذا تفضلين من الفاكهة, فروت میں کیا پسند کریں گے, فیورٹ کیا ہے, تفضلو means کیا پسند کریں گے, what's your favorite, التمر او العنب, کھجور یا کوئی grapes, انگور, هل تشربين الشاي, کیا آپ چائے پیئیں گے, لا, نہیں, افضل القهوة, مجھے قہوہ پسند ہے یا میں قہوہ کو پسند کروں گی, القہوہ بالحلیب, کیا قہوہ حلیب کے ساتھ, دودھ کے ساتھ, مطلب یہ کہ آپ جو بلیک ٹی ہے اس میں دودھ وغیرہ بھی ڈالے, نعم القہوہ بالحلیب, اس میں دودھ بھی ڈالے, شکرن عفون, اچھا شکرن کا جواب ہے عفون, یہاں پر عفون سے مقصد معذرت نہیں ہے, عفون ویسے عموماً جو ہے وہ ایکسکیوز کے لیے آتا ہے, لیکن یہاں پر ایکسکیوز کے لیے یا معذرت کے لیے نہیں, بلکہ یہ جواب ہے عربی میں شکرن کا, جیسے آپ کہتے ہیں نا تھینک یو, یو آر ویلکم, تو یہاں پر ویلکم مرحبا کے معنی میں جواب نہیں ہوگا, یعنی جب کوئی آپ کو کہے شکرن تو آپ نے اس کو کہنا عفون, مرحبا نہیں کہنا ہے, ترجمہ نہیں کرنا ہے, انگلش میں تو آپ یہ کہیں گے نا تھینک یو, یو آر ویلکم, تو عربی میں شکرن عفون, میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں اس کو, آپ بھی ذرا دیکھیں اس کو, again ماذا تطلبين من الطعام بعض السمك والأرز من فضلك وماذا تطلبين من الشراب ماء من فضلك وماذا تفضلين من الفاكهة التمر أو العنب أو كتا آر يا واو ہوتا تو واو کا مطلب ہے اور ٹھیک ہے التمر او العنب means کس دونوں میں سے کوئی ایک دے دے التمر او العنب اور اگر او کی جگہ واو ہو التمر والعنب مطلب بوت دونوں دے دو اینڈ کھجور اور انگور یہ فرق بھی یاد رکھیں آپ
التمر أو العنب. Next slide please. اللهم صل على سيدنا. هل تشربين الشاي؟ هل تشربين الشاي؟ لا، أفضل القهوة. أفضل القهوة، أفضلني، أفضل القهوة. القهوة لكوا، لكن هي لفظة القهوة بالحليب هي كوستشن. القهوة بالحليب، نعم القهوة بالحليب. جي فهمتم؟ هل من سؤال؟ إذا كان عندكم سؤال فاكتبوا وإن شاء الله سأجاوب على سؤالكم، أرد على سؤالكم. والآن نبدأ في سلسلة القراءة. يوسف ياسين تفضل، وأحمد فرحان تفضل، عبد الناجي. السلام عليكم. السلام، تفضل. ماذا تطلبين من الطعام؟ ماذا تطلبين؟ بعض السمك ولا أرز من فضلك. والأرز من فضلك. وماذا تطلبين من الشراب؟ ماء من فضلك. ماء من فضلك. وماذا تفضلين من الفاكهة؟ تتمر أو التمر. التمر أو العنب. التمر أو العنب. أو العنب. هل تشربين الشاي؟ لا، أفضل القهوة. لا، أفضل همزة كوكر. أفضل القهوة. نعم، القهوة بالحليب. نعم، القهوة بالحليب. بالحليب. نعم، شكرا. بار بار پریکٹس کی ضرورت ہے، اچھا بار بار پڑھے اس کو، دہرائیں 5 سے 10 دفعہ کم از کم، اور کوئی بھی کوسچن ہو تو آپ ضرور کریں مجھ سے. طیب، شکرا. طيب، تعال سعد شكيل وعلي أرشد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله، تفضل يا علي وتفضلوا. سعد شكيل، ماذا تطلبين من الطعام؟ بعض السمك والأرز من فضلك. وماذا تطلبين من شراب؟ ماء من فضلك. وماذا تفضلين من فاكهة؟ نعم،
وماذا تفضلين من الفاكهة، التمر أو العنب؟ أين الصوت؟ لماذا اختفى الصوت؟ أبازني يا ريابلو. ألو؟ جي عبد الله، next slide. جي بغيح؟ نعم. मैंने तो कर दिया अभी देखा ना सामने तो वही है ماذا تطلبين من الطعام بعض السمك والأرز من فضلك وماذا تطلبين अब आ गई नीचे क्लिक करें ना नीचे अभी आ गई जी هل تشربين شاي تشربين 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 شاي لا أفضل القهوة. لا كبار ترى. القهوة بالحليب. نعم القهوة بالحليب. القهوة هي قوانية القهوة. القهوة بالحليب. अच्छा अभी जो बारी होगी ना उसमें आपने ये चूंकि फीमेल के साथ फीमेल के लिए ना मुदीफा मुसाफिरा हल तशरबीना तطلبीना है इसको कन्वर्ट करना है मेल के लिए कौन तैयार है इसके लिए कन्वर्ट करते हुए पढ़ना है इसको मन मुस्तैद हाफिज अब्दुल रहमान व अस्सलाम वालेकुम व मन मुस्तैद معك यूसुफ यासीन इसको कन्वर्ट करें मेल को मेल की तरफ फीमेल से जहां चेंज करने का वालेकुम अस्सलाम रहमत क्यों नहीं पढ़ रहे आप लोग व्हाट्सएप कौन से पेज पे दादा तक आपकी आवाज नहीं आ रही काम जी पढ़े भाई सामने सलाद खुली بعض السمك والأرز من فضلك. ماذا تطلبون من شراب؟ من فضلك. وما تفضل من فاكهة؟ من الفاكهة. أو تمر أو العنب أو العنب نعم أين الشريحة الثانية سلايد نكس سلايد هل تشربون الشاي هل تشربوا لا هل تشربوا أفضلوا القهوة قهوة بالحليب نعم القهوة بالحليب شكرا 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 لكما يا يوسف ومن كان آخر شكرا عفوا عفوا نبولا شكرا عفوا يلا अच्छा हाफिज अब्दुल रहमान अच्छा आपने बिल्कुल जिसने भी इसको कन्वर्ट किया बिल्कुल दुरुस्त किया है सिर्फ आखिर में हल तशरबूना का है हल तशरबूना नहीं है ماذا تطلب من الطعام
ماذا تطلب من الشراب؟ ماذا تفضل من الفاكهة؟ اور هل تشرب الشاي؟ اچھا یہ جو القهوة بالحليب ہے یہ اس کا انداز جو ہے سوال کا ہے. القهوة بالحليب جیسے ہم کہتے ہیں نا القهوة بالحليب انداز کوسچن کا ہے تو یہ کوسچن ہے ٹھیک ہے. وہ حل القهوہ حل کو مٹا دیا ہے حل نہیں ذکر کیا ہے حل محذوف ہے. القهوہ بالحليب یہ کوسچن ہے کہ کیا آپ کو جو بلیک ٹی ہے اس میں بھی دودھ بھی ڈالیں؟ اس نے کہا نعم. طيب ابھی چونکہ ہمارے پاس ٹائم تو ہے تھوڑا سا تب تک موقع دیتے ہیں. محمد ابان جی زین العابدین کو بلایا ہے. زین العابدین کو بلا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ دونوں کریں. سر میل میں کرنے ہیں فیمیل میں؟ ابھی فیمیل ہی کر دیں بس. میں کسی کو کہوں گا فیمیل کسی کو میل. ابھی آپ ایسے ہی کریں فیمیل والا جیسے ایز اٹ از کریں. سر میں مسافر ہوں. ماذا تطلبين من الطعام؟ بعض السمك والأرز من فضلك. سر جو دوسرے والے کو پڑھی نہیں رہا. ہم نے کس کو موقع دیا تھا؟ ابان کدھر گیا؟ ابان ابان نے کہا موقع دے دو. ہم نے موقع دیا ان کو. میں دوبارہ ان میوٹ کر دیتا ہوں. کدھر گیا محمد ابان؟ بعد السمك والأرز من فضلك. أرز کا مطلب پتہ ہے؟ أرز جی رائس. احسنت ما شاء الله. جی السلام علیکم. جی کنورسیشن کے درمیان میں کیا السلام علیکم کر رہے ہیں؟ چلے نا. زین العابدین وماذا تطلبين من الشراب؟ ما من فضلك. ما من فضلك. وماذا تفضلين من الفاكهة؟ وماذا تفضلين من الفاكهة؟ التمر أو العنب. التمر أو العنب. التمر أو العنب. هل تشربين الشاي؟ لا أفضل القهوة. أفضل القهوة. كسرة ہے ضاد کے نیچے کسرة. سر یہاں پہ یہ میں نے آپ کو بتایا ہو جاتا ہے مسٹیک ہو جاتی ہے لکھنے میں کبھی کبھار ہو جاتی ہے تو پڑھنے میں آپ یاد رکھیں سارے افضل القہوہ اور آگے لفظ آ رہا ہے قہوہ تو وہ ہا مٹ گیا غلطی سے القہوہ ہے. اچھا لا افضل القہوہ. القهوة يا حليب. بالحليب. القهوة بالحليب. القهوة بالحليب. نعم القهوة بالحليب. شكرا. عفوا بك. جواب عفوا. شکرا کا جواب آپ کا. لا شکرا. عفوا.
محمد حیان کاشف آدھا محمد حیان کاشف کون ہے بابا آ جائے اور دوسرا کس کو موقع دے اسماعیل دین بدنین کا کیا نام ہے جی اسماعیل صاحب کون ہے اسماعیل یہ لے اور محمد حیان کاشف کدھر ہے ایم حیان جی پڑھتے جائیں جلدی تاکہ دوسروں کو بھی موقع ملے اور جتنا ہم زیادہ پڑھا سکیں جتنوں کو موقع ملے بہت اچھا ہو جائے گا اور باقی یہ کہ سب نے اپنی اپنی جو ہے نا وہ بعد میں بھی پڑھنا ہے اس کو دہرانا ہے گھر میں دہرانا ہے الفاظ استعمال اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ قریب انشاءاللہ آپ لوگوں کا ٹیسٹ ہونے والا ہے ٹیسٹ ہوگا اس کے لیے بھی تیاری کرنی ہے آپ نے جتنا آپ تک سبق پڑھا ہے جن سے مس ہو گئی یہ کلاسیں وہ یاد رکھیں کہ ریکارڈنگز موجود ہیں اور السلام علیکم وعلیکم السلام یہ داؤد آ گئے اچھا یہ جو نہیں آ رہا ہے تو ہم زیادہ انتظار نہیں کریں گے حسن توقیر آ جاؤ اور یہ داؤد ابھی آئے تھے یہ کدھر گیا اسی کو موقع دے دو حمزہ احمد آ جاؤ السلام علیکم وعلیکم السلام نعم تفضل هل تشرب من الشاي اسماعيل اسماعيل تفضل اسماعيل هل تشربين الشاي आपको मेरी आवाज आ रही है आपकी आ रही है मुझे लेकिन ये اسماعيل کی آواز نہیں آ رہی ہے تو مجھے معلوم نہیں کہ ادھر کوئی ایشو ہے کیا ہے تو ہم احمد یاسین کو موقع دیتے ہیں السلام علیکم اچھا داؤد هل تشربين الشاي لا افضل افضل قهوه شروع سے کریں هل تط ماذا تطلبين کدھر گئے سلائڈ شو نہیں ہو رہی نماز کے بعد ماذا تطلبین من الطعام بعض السمك والارض من فضلك وماذا تطلبین من الشراب ماء من فضلك وماذا تفضل تفضلين من الفاكهة التمر أو العنب سلائڈ آگے جانے جی سر سلائڈ نہیں جا رہی هل تشربين الشاي لا أفضل قهوه القهوه بالحليب نعم القهوه بالحليب آگے بھی ہے یا اتنا ہی ہے جی آواز مکمل ہو گئی ہلو جی مکمل ہو گئی جی مکمل ہو گیا جی ہو گئی آواز کٹ رہی تھی اچھا بھی موقع دیتے ہیں محمد حاذق السلام علیکم
السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. ماذا تطلبين من الطعام؟ بعض السمك والأرز من فضلك. وماذا تطلبين من الشراب؟ ماء من فضلك. وماذا تفضلين من الفاكهة؟ التمر أو أفل عنب. جي next slide. هل تشربين الشاي؟ لا أفضل القهوة. القهوة بالحليب. نعم القهوة بالحليب. القهوة. القهوة بالحليب. چلے اسی کے ساتھ آپ کا یہ کلاس جو ہے نا آپ کی ختم ہوتی ہے. صرف آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ انشاءاللہ اگلے منڈے میں جو سنڈے ہے اس میں آپ کا کوئی پیپر ہوگا, کوئی کوئز امتحان جو بھی ترتیب بنے گی آپ نے ریوائز کرنا ہے. دوسرا یہ کہ آپ نے جو یہ کنورسیشن آج ہم نے پڑھی ہے, ابھی جو ہم ریوائز یہ جو پڑھ رہے تھے, اسی کو آپ نے وائس میسج میں بھیجنا ہے. ٹھیک ہے, اس کو لکھنا بھی ہے ایک دفعہ ایک پیج پہ, اس کی تصویر بھیجیں اور اس کو آپ نے ریڈ کرنا ہے, ریکارڈ کر کے وائس میسج میں آپ نے بھیجنا ہے. خلاص فہم تم؟ انا اذهب الى الصلاه. نعم ساصلي العشاء. مع السلامه, جزاكم الله خيرا. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. مع السلامه. مع السلامه. مع السلامه. خدا السلامه. مع السلامه. سر چلے گا کس کو؟ مع السلامه. مع السلامه.